والسلام على سيد الانبياء والمرسلين امين وعلى اله واصحابه وانصاره اجمعين يا اله العالمين ہم سب کی آج کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما امين یا الہ العالمین بڑی خوبصورت محفل سجائی گئی ہے امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کے رفقاء کی یاد میں بڑی خوبصورت محفل سجائی گئی ہے مولا آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین آج کی اس محفل کا ثواب تاجدار کائنات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے قسمنا میں پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں یا اللہ سب کی مقدس بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار بالخصوص امام علی مقام امام حسین اور میدان کربلا میں جتنے بھی نفوس قدسیہ نے جام شہادت نوش فرمایا مولا تمام کے مقدس ارواح پہ پیش کرتے ہیں قبول فرما آمین یا الہ العالمین امام علی مقام امام حسین اور امام حسین کے رفقاء کے صدقے کربلا والوں کے صدقے مولا ہم سب کی حاضری قبول فرما اس محفل کے سجانے میں جتنے بھی دوستوں نے خواتین نے دامے درمے سخنے قدمے جس بھی انداز میں حصہ لیا ہے مولا حسین ابن علی کے صدقے حسین ابن علی کی شہادت کے صدقے مولا ان سب پہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما ان کو ان کے رزق میں فراخی فرما یا اللہ ان کی مشکلات آسان فرما جتنے بھی دوست اس مسجد کے ساتھ تعاون فرما رہے ہیں اس مسجد کے معاونین ہیں اس مسجد کی تعمیر و ترقی میں حصہ لے رہے ہیں مولا انہیں اپنی بارگاہ سے بہتر بدلہ عطا فرما اپنی بارگاہ سے حصہ وافر عطا فرما یا الہ العالمین اور یا الہ العالمین گیارہویں شریف کا بھی ختم ہے مولا اس گیارہویں شریف میں جتنے بھی لوگ حصہ لیتے ہیں مولا حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی انہو کے حضور آج کی اس محفل کا ثواب پیش کرتے ہیں مولا یا اللہ گیارہویں والے پیر کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما ہماری التجاؤں کو قبول فرما یا اللہ ہم سب کی جائز حاجات کو پورا فرما سب کی مشکلات آسان فرما دلوں میں چھپی ہوئی مرادوں کو پورا فرما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ جو فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما یا الہ العالمین ہم سب پہ رحم فرما کرم فرما یا الہ العالمین ہم سب کو پانچ وقت کا پکا نمازی بنا یا اللہ اپنے پیارے حبیب کی محبت عطا فرما محبت مصطفیٰ میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا اور یہ بھی ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ جناب خواجہ صاحب کی والدہ مرحومہ مغفورہ کی برسی ہے مولا آپ کی والدہ مرحومہ مغفورہ کے آج کی اس محفل کا ثواب پیش کرتے ہیں مولا یا اللہ ان کے نامہ اعمال کے اندر درج فرماتے ہوئے ان کی روح کو اعلیٰ علیین کے اندر مقام عطا جن کی بھی دوست تشریف فرما ہیں جن جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں مولا سب کی مغفرت فرما اور جن جن کے والدین زندہ ہیں انہیں عمر خضری عطا فرما ان کا سایہ اپنی اولاد پہ قائم و دائم فرما اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی على رسول خير خلقی محمد وآلہ وآصحابہ رب یہ ایک سنت ہے